वक्त लोग उठे हैं रियासत के ख़िलाफ़। चाहिए कौम परस्ती इतनी बुरी चीज़ नहीं है, बल्कि पंजाब को तो गाली दी जाती है। अगर आप एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ हैं तो फिर आपसे एक बड़ा बुनियादी सवाल है, जहाँ पर एक ऐसी एस्टेब्लिशमेंट जो लोगों को सिर्फ़ ग़ुलाम बनाकर रखे और उनको अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करे। वो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आपने देखा कि बलोच सरदार जो हैं, वो बलोच अवाम उसी तरह से ग़ुरबत और अफलास का शुरू में 50s और 60s के ज़माने में कोल्ड वार का ज़माना था। उस वक्त उनको फिफ्थ कॉलमिस्ट कहा जाता था कि ये जो लोग हैं ये स्टेट के ख़िलाफ़ काम करते हैं। उस वक्त का जो लेफ्ट था वो इस फिफ्थ कॉलमिस्ट का जो उनको लक़ब दिया जाता था या इल्ज़ाम लगाया जाता था, उसको पसंद नहीं करते थे। लेकिन आजकल ये फ़ैशन बन चुका है। आजकल एक फ़ैशन बन चुका है एंटी एस्टेब्लिशमेंट होना। लेकिन उनके पास कोई जवाब नहीं होता, उन्हें पता नहीं होता। अब आप बाज़ार में जाएँ तो लोग जो एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बात करते हैं, अगर आप किसी से पूछें कि एस्टेब्लिशमेंट क्या होती है, तो कोई भी मेरा ख़्याल है कि जवाब नहीं दे सकेगा। और गवादर का जो इलाका है, ओमान के सुल्तान को उसको तोहफ़े के तौर पर दे दिया। अस्सलामु अलैकुम। वहीद कुरैशी आपसे मुख़ातिब हूँ। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और ज़िंदगी के अमल में भरपूर तरीके से शरीक होंगे। इससे पहले यानी ईद से पहले मैंने बलूचिस्तान की सूरत हाल पर एक व्लॉग पेश किया था और उसके बाद अब कुछ मज़ीद हक़ाइक़ और जो नई सूरत हाल सामने आ रही है बलूचिस्तान के हवाले से, उसका एक तज्ज़िया जो है वो आज आपकी खिदमत में पेश करना है। इस हवाले से जो ख़बरें हैं वो तो आप ज़ाहिर मीडिया पर सुन रहे होंगे, आप बाख़बर होंगे। मेरा मकसद आप तक ख़बरें पहुँचाना नहीं, बल्कि उन ख़बरों की रोशनी में और जो हालात और वाक़यात हैं, उनकी रोशनी में एक जो मौजूदा सूरत हाल है, इसका एक तज्ज़िया और एक जायज़ा पेश करना है। ये सियासत की दुनिया और ये जो तारीख़ की ग़ुलाम गर्दिशें, इनमें अज़ल से अब तक बड़े अजीब और ग़रीब वाक़यात रूनुमा होते हैं और बहुत से ऐसे सियासी, समाजी मज़ाहिर देखने में आते हैं कि इंसान हैरान भी होता है, लेकिन उसे तशवीश भी होती है। लेकिन ये हैरानगी और तशवीश का अमल इंसान की ज़िंदगी का हिस्सा है। ख़ास तौर पर सियासी हवाले से यही जो ऊंच नीच होती है, जो नशेब व फ़राद आते हैं कौमों की ज़िंदगी में या रियासतों की जो ज़िंदगी होती है उसमें, उन्हीं के नतीजे में ये अमल जो है ये आगे बढ़ता है। तो कुछ वाक़यात ऐसे होते हैं जो हमारी पसंद के मुताबिक होते हैं या हमारी तवक्कुआत के मुताबिक होते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो तवक्कुआत के बरअक्स होते हैं और जो हम नहीं चाहते वो हो रहा होता है। तो इस वक्त बलूचिस्तान की सूरत हाल भी ऐसी है कि पाकिस्तान में जो लोगों की अक्सरियत है, यानी पाकिस्तानी कौम जो है, उसके लिए ऐसे सूरत हाल सामने आ चुकी है कि जो जिसकी हम तवक्को नहीं करते थे और जो हमारे नज़दीक नहीं होनी चाहिए थी, वो कुछ हो रहा है। तो बलूचिस्तान के हवाले से जो ख़बरें हैं वो तो आप तक पहुँच रही हैं मीडिया के ज़रिए। तो हम आज सिर्फ़ 2 पहलू जो हैं उन पर फ़ोकस करेंगे इस हवाले से। और क्योंकि जो वहाँ पर जो एक तहरीक चल रही है, जो एक मुहिम जुई हो रही है, यानी रियासत दुश्मन कुव्वतों की तरफ से, उसके बज़ाहिर 2 बड़े टारगेट हैं। उसके पीछे तो ज़ाहिर है एक ग्रेट गेम जो है वो मौजूद है, जिसका मैंने पहले व्लॉग में ज़िक्र किया था। क्योंकि अब ये बात जो है ये एक ओपन सीक्रेट है कि इस सारी डेवलपमेंट के पीछे जो हाथ हैं, बैरूनी कुव्वतें हैं, वो कार फरमा हैं और उनके अपने मकासद हैं, अपने उनके मज़मूम अज़ाइम हैं, जिनकी तकमील के लिए वो यहाँ पर एक अफरा-तफ़री और एक शोरश की कैफ़ियत जो है वो पैदा करके अपने मकासद हासिल करना चाहते हैं। तो जो बलूचिस्तान की कौम परस्त, बल्कि कौम परस्त तो नहीं कहना चाहिए, कौम परस्ती इतनी बुरी चीज़ नहीं है। लेकिन जो अलहदगी पसंदी के रुझानात और अलहदगी पसंदी के जो झंडा लेकर इस वक्त लोग उठे हैं रियासत के ख़िलाफ़, उसमें जो है वो BLA है और उसमें सियासी जो उसका महाज़ है, उसमें हम देखते हैं कि बलूचिस्तान यकजहती कमेटी है और उसके साथ जो आम लोग वाबस्ता हैं, वो उन्हीं मकासद को प्रमोट कर रहे हैं जो कि जिनके लिए अलहदगी पसंद जो हैं वो अपनी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं।
तो दो बड़े टारगेट हैं वो हम देखते हैं, मुख्तलिफ बयानात, मुख्तलिफ आपने किताबों में पढ़ा होगा इंटरव्यूज़ बलोच लोगों के। अब वो बलोच लोग जो जो इस तहरीक की हमायत कर रहे हैं, और इसका एक जो बड़ा अहम मोड़ उस वक्त आया जिस वक्त बलूचिस्तान यकजहती कमेटी की जो सरबराह है मारंग बलोच, उसको गिरफ़्तार किया गया। तो उसकी गिरफ़्तारी के ख़िलाफ़ जो एक नया जो सिलसिला है एहतजाज का वो शुरू हो चुका है, और उसी सिलसिले में जो बलूचिस्तान के साबिक़ वज़ीर आला और BNP यानी बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के जो सरबराह हैं अख्तर मेंगल, उन्होंने लख पास में एक धरना दिया हुआ है, और उनका मकसद ये है कि वो लॉन्ग मार्च करके कोयटा जाना चाहते हैं, और कोयटा में वहाँ पर जलसा करके वो जो असीरान हैं उनकी रिहाई के लिए मारंग बलोच और उसके साथ जो बाकी लोग गिरफ़्तार किए गए हैं बज़ाहिर उनकी रिहाई के लिए उन्होंने कोशिश करनी है, धरना देना है, एहतजाज करना है, जलसा करना है। बहरहाल वो तो हमारी जो लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज़ हैं और सिक्योरिटी के इदारे हैं और जो पुलिस है या वहाँ की जो सियासी हुकूमत है बलूचिस्तान की, वो सारी सूरत हाल को देख रही है और इसको उससे निमटने के लिए जो ज़रूरी इक़दामात हैं वो ले रही है। हमने ये देखना है, हमने आज जो हमारी गुफ्तगू है वो फ़ोकस होगी, दो पहलू हम लेंगे, उन पर हम बात करेंगे। एक तो ये कि जब उस साइड से बात आती है, यानी बलूचिस्तान के जो अलहदगी पसंद या नेशनलिस्ट हैं, तो उनका अटैक एक तो ज़ाहिर है हमारी आर्म्ड फोर्सेस पे और हमारी आर्मी पे और हमारी जो लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज़ हैं उन पर होता है, और दूसरा हमला जो है वो बदकिस्मती से पाकिस्तान के एक बड़े सूबे पंजाब पर होता है और पंजाबी कौम पर होता है। आपने देखा कि अभी तक जितनी कार्रवाइयाँ हुई उनमें लोगों को बसों से उतार कर, ट्रेनों से उतार कर और ढूंढ कर उनके शनाख्ती कार्ड देख कर उनको कत्ल किया जा रहा है, और जिसकी जेब से पंजाब का शनाख्ती कार्ड निकल आए तो उसकी आप समझ लें कि मौत यकीनी हो जाती है वहाँ पर। तो ये दोनों जो हमले हो रहे हैं दोनों साइडों से, इनका असल मकसद जो है वो इस स्टेट को कमज़ोर करना है और अपने मकासद हासिल करना है। तो एंटी स्टेट एलिमेंट्स जो हैं उनके और एंटी स्टेट जो एजेंडा है उसके लिए उन्होंने मुख्तलिफ महाज खोले हुए हैं। मैंने पिछले व्लॉग में भी ज़िक्र किया था कि पाकिस्तान से बाहर जो दुनिया है, यूरोप में, अमेरिका में और दीगर ममालिक में, इंडिया और अफ़गानिस्तान तो ज़ाहिर है वो सपोर्ट कर रहे हैं बलूचिस्तान के अलहदगी पसंदों को, लेकिन इसके अलावा भी जो सफ़ारती सतह पर और सियासी सतह पर वो एक अपनी रायमा बनाने की कोशिश कर रहे हैं बलूचिस्तान के हक़ में और पाकिस्तान के ख़िलाफ़। वो तो हो रहा है, वो सफ़ारती महाज है। अब सियासी महाज पर ये जो चीज़ें हो रही हैं, यानी सबसे जो अफसोसनाक चीज़ है वो पंजाब पर इल्ज़ाम तराशी जो की जाती है, और ये सिलसिला नया नहीं है। असल में बलूचिस्तान की आप देखें तो उसकी जो गुड फॉर्चून है, खुशकिस्मती है, वो ये कि वो एक बहुत बड़ा सूबा है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा रकबे के लिहाज से, और उसकी बदकिस्मती यानी उसकी जो मिसफॉर्चून है वो ये है कि आबादी के लिहाज से वो पाकिस्तान का सबसे छोटा सूबा है। लेकिन ये एक नेचुरल चीज़ है, और जो जोग्राफियाई और सियासी तकसीम पहले से हो चुकी है ये वही चल रही है अभी तक। इसमें कोई ऐसी मैनिपुलेशन नहीं की गई, इसमें कोई दखल अंदाज़ी नहीं की गई, वहाँ की आबादी जितनी है वो। और इसमें मैं एक बात का इजाफ़ा करना चाहूँगा कि इस वक्त बलूचिस्तान में जितने बलोच आबाद हैं, यानी बलूचिस्तान में भी आपको पता है कि यानी वहाँ पर अच्छी खासी तादाद जो है वो पख्तूनों की आबाद है, यानी तकरीबन 60% वहाँ पर पख्तून हैं, और बाकी जो हैं बलोच हैं, बलोचियों के अंदर भी बरावी कौम के लोग हैं, हज़ारा लोग हैं। तो वो एक यानी एक बड़ी डाइवर्स किस्म की एक सूबा है जिसके अंदर मुख्तलिफ़ कौमियतें जो हैं वो आबाद हैं। और लेकिन उससे ज़्यादा बलोच जो हैं वो इस वक्त पाकिस्तान के दो सूबों पंजाब और सिंध के अंदर आबाद हैं, और ये वो बलोच हैं जो यानी 15वीं सदी और 16वीं सदी में वहाँ से बलूचिस्तान से हिजरत करके आए थे, और उन्होंने पंजाब और सिंध के इलाकों पर कब्ज़ा किया और यहाँ पर आबाद हो गए। लेकिन ये वो बलोच हैं, सिंध के बलोच और पंजाब के बलोच, जो अपने आप को पाकिस्तानी कहते हैं, वो पाकिस्तान के साथ वफ़ादार हैं,
بلکہ انہیں اب پنجابی بلوچ اور سندھی بلوچ کہا جاتا ہے۔ تو اب اس حقیقت کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہم بات کو آگے بڑھائیں گے۔ بلوچوں کی جو ہسٹری ہے وہ تو 3000 سال پرانی ہسٹری ہے، اور یہ جو پاکستان کی فیڈریشن ہے اس فیڈریشن کی جو خوبصورتی ہے یہ وہی ڈائیورسٹی ہے کہ اس کے اندر پختون بھی ہیں، بلوچ بھی ہیں، براوی بھی ہیں، اس کے اندر پنجاب بھی ہیں، پنجاب کی مختلف قومیں ہیں، پختون ہیں، یہاں پر ہزارہ ہے، کشمیر ہے، اور مختلف قومیں، مختلف زبانیں، مختلف کلچر جو ہیں ان کی ایک بڑی خوبصورت ایک ڈائیورسٹی ہے جو ایک سیاسی فیڈریشن کی صورت میں دنیا کے نقشے پر موجود ہے۔ اب اس ڈائیورسٹی کا اسی بنیاد پر پاکستان کی جب اسٹیٹ بنی تھی، یہ جمہوریہ بنا تھا، جب پاکستان ریپبلک بنا تھا پہلی دفعہ، تو اس کو ایک فیڈریشن کی صورت دی گئی، اور فیڈریشن جہاں پر ایتھنک اور کلچرل اور لنگوسٹک ڈائیورسٹی ہوتی ہے، وہاں جب کوئی ریاست قائم ہوتی ہے تو وہ فیڈریشن کی صورت میں ہوتی ہے، اور وہ فیڈریشن جو ہے وہ اس ڈائیورسٹی کو ہی لے کر آگے بڑھتی ہے۔ تو لہٰذا یہ ڈائیورسٹی ایک طرح کی خوبصورتی بھی ہوتی ہے، اور اس سے بہت سارے فوائد اس کے ہوتے ہیں جو اس خطے کی تمام قومیں اور تمام جو نسلی گروہ اور ثقافتی جو تقسیم ہوتی ہے وہ سب لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہوتے ہیں۔ بدقسمتی سے فیڈریشن کا جو کنسیپٹ ہے، سیاسیات کے جو لوگ ہیں وابستہ ہیں وہ جانتے ہیں کہ فیڈریشن کے اندر دونوں امکانات جو ہیں وہ موجود ہوتے ہیں۔ ایک تو وہ جو تنوع ہے اس کی بنیاد پر وہ ریاست وجود میں آتی ہے، اور ایک سوشل کنٹریکٹ ہوتا ہے جس میں وہ ساری قومیں اور سارے وہ ثقافتی جو اینٹیٹیز ہوتی ہیں وہ آپس میں مل کر ایک سوشل کنٹریکٹ کرتی ہیں اور ایک ریاست قائم کرتی ہیں، اور اس میں وہ سب ایک دوسرے سے فائدہ حاصل کرتی ہیں، ان کی بقا اور ان کی سلامتی جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ مشروط ہوتی ہے۔ لیکن بدقسمتی سے فیڈریشن کے اندر ایک اور یہ ٹیکنیکل پولیٹیکل سائنس کے حوالے سے کہ فیڈریشن کے اندر ایک امکان ضرور موجود ہوتا ہے کہ جس میں کسی بھی وقت ایک مرکز گریز جو رجحانات ہیں وہ پیدا ہو سکتے ہیں، لیکن ان مرکز گریز رجحانات کو ختم بھی کیا جا سکتا ہے، اور وہ ظاہر ہے ان مختلف قوموں کے جو تحفظات ہوتے ہیں اس کی بنیاد پر وہ مرکز گریز رجحانات پیدا ہو جاتے ہیں اور وہ ختم بھی ہو جاتے ہیں۔ لیکن دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ ان کے تحفظات جو ہیں وہ کس حد تک ان کے پاس ان کا جواز ہوتا ہے، ٹھوس جواز۔ ہم بلوچوں کی ہسٹری دیکھتے ہیں تو 3000 سال پرانی ہسٹری ہے، اور بلوچ اس قوم کا ایک بڑا ہی معتبر حوالہ ہے، ایک خوبصورتی ہے اس ملک کی، اس قوم کی، اور ہمیں فخر ہے بلوچوں پر۔ لیکن اب جو صورتحال سامنے آ چکی ہے اس میں بلوچوں کو بھی ایکسپلائٹ کیا جا رہا ہے، اور جو پاکستان دشمن قوتیں ہیں وہ انہی بلوچوں کو ایکسپلائٹ کر رہی ہیں جن بلوچوں کو اس قوم کا سرمایہ سمجھا جاتا ہے۔ 3000 سال پرانی ہسٹری ہے۔ بلوچوں کا جو ابتدائی مسکن تھا وہ شام کے اندر حلب کا شہر تھا، وہاں سے وہ ہجرت کر کے ایران میں آئے، ایران کا جو ایرانین پلیٹ ہوئے وہاں پر آ کر آباد ہوئے، بہت عرصہ وہاں انہوں نے گزارا۔ پھر اس کے بعد وہ وہاں سے ہجرت کر کے سیستان میں آئے، پھر سیستان بھی وہی علاقہ ہے جو آج کل بلوچستان کا یہ جو مکران اور چاگی کے علاقے ہیں، جو اس زمانے میں سیستان کہا جاتا تھا۔ پھر اس کے بعد یہ آگے بڑھتے گئے، اور ان کی ہجرت اور ان کی جو نقل مکانی ہوتی رہی، وہ ظاہر ایک خوب سے خوب تر کی تلاش ہوتی ہے، اور زندگی کے جو سامان ہیں ان کی تلاش میں وہ اچھے علاقوں کی طرف وہ موو کرتے رہے، اور ساتھ ساتھ ہی ان کے جو قبائل تھے بلوچ کے، مختلف قبائل جو تھے ان میں اضافہ بھی ہوتا رہا۔ تو پھر جب ایک وقت ایسا آیا کہ جب یہ سیستان میں آباد تھے اور مکران کے علاقوں میں، تو اس وقت ان کے جو دو بڑے قبائل تھے، رند اور لاشاری، یہ رند اصل میں بیٹا تھا میر جلال خان کا۔ میر جلال خان کا بیٹا ایک رند تھا، ایک لاشار تھا، ایک ہود تھا، اور ایک کورائی تھا، اور ایک بیٹی تھی جتو جس کو کہتے تھے۔ تو انہی 4 بیٹوں اور ایک بیٹی سے جو آگے قبیلے بنے وہ رند اور لاشاری اور کورائی اور ہود اور جتوئی قبائل جو ہیں یہ سامنے آئے۔ تو ان میں جو رند قبیلہ تھا اور لاشار کی اولاد جو تھی، لاشاری قبیلہ، وہ
आपस में मिलजुल कर रह रहे थे वहाँ पर, लेकिन एक वक्त ऐसा आया कि उनकी आपस में जंग हुई और वो कहते हैं 30 साल तक वो जंग जारी रही और उस जंग ने इन दोनों कबीलों को माली लिहाज से भी, सियासी लिहाज से, हर लिहाज से कमज़ोर कर दिया और वो मजबूर हुए वहाँ से निकलने में। तो रिंद जो थे इन्होंने इस तरफ का रुख किया पंजाब का, और जो लाशारी थे उन्होंने सिंध की तरफ रुख किया और सिंध में जाकर आबाद हुए। अब जब ये पंजाब में पहुँचे, रिंद जो थे, ये मीर चाकर जो था, ये इसमें रिंदों में एक सरदार था इनका मीर शिहाक। मीर शिहाक का बेटा था मीर चाकर और उसका एक भाई था सोराब। तो मीर चाकर जब यहाँ पहुँचा पंजाब में, तो वहाँ पर उस वक्त मुल्तान और बावलपुर के इलाकों में एक लंगा रियासत थी। तो लंगा रियासत में वो आए और उन लोगों ने उनको वेलकम किया और उनको वहाँ आबादकारी के मौके फराहम किए। तो इस तरह से रिंद जो हैं वो पंजाब के उस इलाके पर काबूज़ हो गए। और चूँकि मीर चाकर एक बहादुर आदमी था, उसने फिर 1556 में हुमायूं जब ईरान से वापस लौटा तो उसकी वापसी में जो लड़ाई हुई थी शेर शाह सूरी के बेटे के साथ, तो उसमें रिंद कबीला जो था, इन्होंने मीर चाकर की सरबराही में हुमायूं की फ़ौज में शामिल होकर हुमायूं की मदद की थी और इस तरह हुमायूं जो है वो दिल्ली के तख्त पर दोबारा जो है वो आने के काबिल हो गया। उसने कब्ज़ा कर लिया दिल्ली पर दोबारा। बहादुर कौम थी, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन पंजाब में आकर उन्होंने इस सारे इलाके में जो है अपनी एक तरह से उनकी हुकूमत कायम थी। ये मीर चाकर जो था ये बहुत अरसा तक लंगा रियासत जो थी उसमें एक बड़ा अहम मुकाम था उसका, यानी जो इक़्तिदार था उसमें एक तरह से शरीक रहा। तो ये पंजाब था जिसने उन बलोचों को वेलकम किया, उनको एकोमोडेट किया, उनको एब्ज़ॉर्ब किया। तो आज वही जो साउथ पंजाब जिसे कहते हैं, जहाँ पर बहुत सारे बलोच कबाइल हैं, वो ये लशारी भी हैं, रिंद भी हैं, उसमें लगारी हैं, मज़ारी हैं, खोसे हैं, उज़दार हैं, बहुत सारे बलोच कबाइल जो हैं साउथ पंजाब के इलाके में आज भी आबाद हैं। लेकिन इस वक्त वो पंजाबी बलोच हैं, वो सराइकी बोलते हैं, बलोची नहीं बोलते। और या वो पंजाबी बोलते हैं या सराइकी बोलते हैं। कुछ ऐसे हैं जो सिंधी बोलते हैं, सिंध के अंदर बलोच जो आबाद हैं वो सिंधी बोलते हैं, वो सराइकी भी बोलते हैं। तो अब ये जो हिजरतों का सिलसिला था जो शाम के शहर हलब से शुरू हुआ 3000 साल पहले, तो बड़ी दिलचस्प ये सफ़र है इनका कि इसमें जब वो अपने पुराने मस्कन को छोड़कर नए मस्कन में आकर आबाद हुए, तो उन्होंने पीछे मुड़कर नहीं देखा। उसी जहाँ पर आबाद हुए उसी को अपना वतन समझा, उसी को अपना वतन बनाया और उसके लिए उन्होंने काम किया। जब वो ईरान में आए तो उस वक्त उनका वतन वो था। जब ईरान से निकल के वो सीस्तान और ये मकरान के इलाकों में आए तो उन्होंने पीछे मुड़कर नहीं देखा। उन्होंने अपनी जो शनाख्त थी, जो बलूचिस्तान में या सीस्तान में आकर उनकी एक शनाख्त पैदा हुई, तो उसी पर वो उन्होंने अपनी जो पहचान है और अपनी जो कबायली जो उनकी ज़िंदगी थी वो उसके मुताबिक गुजारी। फिर जब वो वहाँ से निकल के पंजाब आए तो यहाँ आकर फिर पंजाबी बलोच हो गए। इसी तरह जो बलोच कबाइल सिंध गए वो सिंधी बलोच हो गए और आज तक वो वहाँ पर आबाद हैं पंजाब में और सिंध में। लेकिन वो लोग जो हैं उनका अब वतन जो है वो पंजाब है और उनका वतन सिंध है। और जो लोग बलोच पीछे रह गए थे बलूचिस्तान में, वहाँ उनकी अपनी हिस्ट्री है। यानी 1666 में वहाँ पर उन्होंने एक बनाई थी कन्फेडरेशन जो बलोच के मुख्तलिफ़ कबाइल थे उनकी, और ये मीर अहमद यार ख़ान ने 1666 में वो जो कल्लात की रियासत थी उसकी बुनियाद रखी। फिर उनका एक इसी ख़ानदान का एक बहुत अहम नाम है, बहुत बड़ा नाम है, मीर नसीर नूरी। मीर नसीर नूरी जो थे उन्होंने एक मज़बूत और एक बड़े दबदबे वाले हुक्मरान थे। उन्होंने बलोचों के लिए बहुत काम किया, बलोचों के इत्तेहाद के लिए और उनकी तरक्की के लिए। तो ये उस ज़माने की बात है जब नसीर ख़ान नूरी जो थे वो कलात के हाकिम थे। तो 1784 में
اس وقت یہ تھا کہ عمان کا ایک جو سلطان تھا وہ جلا وطن ہو کر یہاں بلوچستان میں آ گیا، اور چونکہ ان کے تعلقات تھے میر نصیر خان کے اس کے ساتھ، تو میر نصیر خان نے اس کو پناہ بھی دی، اور گوادر کا جو علاقہ ہے وہ اس عمان کے سلطان کو، جو سعید بن تیمور نام تھا، اس کو تحفے کے طور پر دے دیا۔ ایک معاہدہ بھی ہوا تھا کہ جب وہ واپس جائے گا تو وہ پھر واپس بھی کر دے گا، لیکن یہ ہوا کہ جب وہ سلطان آف عمان جو تھا وہ بحال ہو گیا، اس کی سلطنت بحال ہو گئی، اقتدار اس کا، تو اس کے بعد بھی پھر عمان جو ہے وہ انہی کے پاس رہا، اور پھر چونکہ اس وقت وہ عمان جو تھا وہ برٹش نہیں تھی، تو یہ اس کا حصہ تھا، گوادر کا علاقہ۔ پھر ایسا ہوا کہ جب پاکستان بن گیا تو پاکستان کے بننے کے بعد، یعنی تقریباً 9-10 سال بعد کی بات ہے کہ 1956 میں پاکستان کے ایک پنجابی وزیر اعظم تھے، فیروز خان نون، اور یہ وہ وزیر اعظم تھے جو صرف 1 سال وزیر اعظم رہے۔ ان کی فیروز خان نون کی ایک بیوی تھی جس کا نام تھا وقار النساء نون۔ تو وقار النساء نون کی مدد سے، یعنی وقار النساء نون اور فیروز خان نون دونوں نے مل کر ایک موو چلائی، اور وہ موو یہ تھی کہ گوادر کو واپس لیا جائے عمان سے۔ اس کے لیے انہوں نے بڑے پاپڑ بیلے، اور انہوں نے یعنی ایک سفارتی سطح پر بہت بڑی جدوجہد کی۔ انہوں نے چرچل کو قائل کیا، انہوں نے برطانیہ کی جو پارلیمنٹ تھی اس کا ہاؤس آف لارڈ تھا، وہاں پر انہوں نے جا کر اپنا مقدمہ پیش کیا۔ اور یہ وہ زمانہ تھا کہ یعنی برطانیہ والے بھی، ان پر بھی بہت کوشش کرنی پڑی اس کی واپسی کے لیے، لیکن جو امریکہ تھا اس کے عزائم کچھ اور تھے۔ امریکہ جو ہے وہ گوادر کا علاقہ ایران کے حوالے کرنا چاہتا تھا، اس کے اپنے پلان تھے، اور اسی طرح انڈیا نے بھی بڑی رکاوٹیں پیدا کیں اس حوالے سے، لیکن آخرکار ان کی کوشش جو ہے وہ رنگ لائی، اور وقار النساء نون کی اور فیروز خان نون کی تو 1956 میں معاہدہ ہو گیا برطانیہ کی پارلیمنٹ کی مدد سے، اور 1958 میں گوادر جو ہے وہ 5.5 ارب روپے ادا کر کے پاکستان نے واپس لے لیا۔ یہ 5.5 ارب روپے بھی اس وقت، ظاہر ہے یہ ابتدائی دور تھا پاکستان کا، تو مالی مسائل بھی تھے۔ یہ جو قیمت تھی گوادر کی، یہ بھی سر آغا خان نے ادا کی تھی، اور آغا خان جو تھے وہ پنجابی نہیں تھے۔ وقار النساء نون پنجابی تھیں، پنجابی وزیر اعظم کی بیوی تھیں، تو انہوں نے یہ گوادر کا، اب گوادر کو جب واپس لیا گیا عمان سے، تو گوادر کو اب ظاہر ایک وفاقی حکومت نے یہ معاہدہ کیا، اور وفاقی حکومت نے اس کی پیمنٹ کی، لیکن انہوں نے اس کو وفاق کا یعنی مرکز کا حصہ نہیں بنایا۔ وفاق کا تو حصہ بنایا لیکن مرکز کا حصہ نہیں بنایا۔ وہ جس صوبے کا حصہ تھا وہ اسی صوبے کو واپس ملا، یعنی وہ بلوچستان کے صوبے کے اندر واقع تھا، تو وہ بلوچستان کی حکومت کو دیا گیا، بلوچستان کے لوگوں کو وہ واپس کیا گیا۔ تو یہ اس پنجاب کی ایک کارکردگی تھی۔ تو ایک طرف جب ہم آج مارنگ بلوچ کو بہت زیادہ پروجیکٹ کر رہے ہیں لوگ، میڈیا پر بھی اور بلوچستان کے اندر بھی اور بلوچستان سے باہر بھی، اور انسانی حقوق کے نعرے لگائے جا رہے ہیں اور اس کو ایلیویٹ کیا جا رہا ہے، تو ایک وہ خاتون جو پنجاب سے تعلق تھا، جس کا ایک پنجابی وزیر اعظم کی بیوی تھی، اس نے جو ایک اتنا بڑا علاقہ جو آج پوری دنیا کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے، بلکہ یوں کہا جائے کہ وہ ایک گولڈن ہین کی شکل اختیار کر چکا ہے، اور اگر دوسرے لفظوں میں کہا جائے تو وہ جو ایپل آف ڈسکارڈ ہے، جس پر اشارہ جھگڑا ہے، اور سی پیک چونکہ اور چائنا کی جو یہاں پر عمل دخل ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے یہ ساری جو گیم ہے یہ کھیلی جا رہی ہے۔ تو وہ گوادر کا علاقہ جو ہے وہ ایک پنجابی کے ذریعے بلوچوں کو واپس ملا تھا۔ تو یہ وہ حقائق ہیں جن کو سامنے رکھنا چاہیے، اور پنجاب پر خواہ مخواہ اور بلا جواز الزام تراشی، اور بلکہ پنجاب کو تو گالی دی جاتی ہے۔ اب پنجاب کا قصور یہ ہے کہ پنجاب جو ہے وہ آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑا صوبہ ہے پاکستان کا، اس کی اہمیت جو ہے وہ باقی صوبوں کے برابر ہے، وہ ایک وفاق کی اکائی ہے، لیکن اب
اس کی آبادی بہت زیادہ ہے اور اس کی جو جیو پولیٹیکل سچویشن ہے، اس کا جو لینڈ ہے، اس کے اندر جو وسائل ہیں، ان کی وجہ سے وہ جو ہے ایک اس کی جو حیثیت ہے وہ پورے ایک طرح سے ملک کو فیڈ کرتا ہے، اس کے وسائل سے پورا ملک فائدے اٹھاتا ہے۔ اب آپ دیکھ لیں بلوچستان کی جو مائنز ہیں، کانیں ہیں، وہاں پر بھی پنجاب کے مزدور کام کر رہے ہوتے ہیں۔ ہمارے صوبے میں پختونخوا میں جو اسکلڈ ورکر ہیں ان کی اکثریت جو ہے وہ پنجاب سے آتی ہے، حتیٰ کہ وہاں پر جو قبائلی علاقوں میں جو اس طرح کے کام کرتے ہیں، مزدور ہیں یا اسکلڈ ورکر ہیں، وہ بھی پنجاب سے۔ تو پنجاب پورے یعنی پاکستان میں جو ہے اپنا ایک کردار ادا کر رہا ہے۔ اب جو اس میں دوسرا جو وہ تھا ایک پہلو تھا اس کا، وہ اسٹیبلشمنٹ کی بات کرتے ہیں، اور وہ پنجاب کو ہی اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ سمجھتے ہیں کہ بہت بڑی جو غلط فہمی ہے۔ اب پہلے اسٹیبلشمنٹ کی بات کرتے ہیں کہ اگر آپ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہیں تو پھر آپ سے ایک بڑا بنیادی سوال ہے کہ خدا نخواستہ، ہم تو ایسا کبھی نہیں چاہتے اور نہ ہی ایسا ہوگا، لیکن فرض کرتے ہیں اگر بلوچستان کو آپ الگ ریاست بنا لیتے ہیں تو کیا وہاں پر کوئی آرمی نہیں ہوگی؟ کیا وہاں پر کوئی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہوگی؟ اور بلکہ یہ کہ اسٹیبلشمنٹ تو اس وقت بھی وہاں پر موجود ہے۔ اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ جس کا بلوچ جو امیجیٹلی جس اسٹیبلشمنٹ کا شکار ہیں اس کی طرف نظر نہیں جاتی، یعنی قبائلی سسٹم ہے وہاں پر بلوچستان میں، اور قبائلی جو سسٹم ہوتا ہے، قبائلی جو کلچر ہوتا ہے، اس کی جو سب سے بڑا سٹیک ہولڈر ہوتا ہے اور جو اس کی جو اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے وہ سرداری نظام ہوتا ہے۔ تو وہاں پر جو سرداری نظام ہے وہ اس وقت کی بھی ایک بڑی ایسی اسٹیبلشمنٹ ہے کہ جو پاکستان کی یا کسی بھی ریاست کی اسٹیبلشمنٹ سے کم خطرناک نہیں ہے، بلکہ ایک حوالے سے دیکھا جائے تو وہ زیادہ خطرناک اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے کہ اس میں تو ایک سردار ہوتا ہے یا سردار کا ادارہ ہوتا ہے۔ یہاں پر جو پاکستان کی یا باقی ملکوں کی جو اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے وہ تو بہت سے اداروں اور بہت ساری قوتوں کا ایک مرکب ہوتا ہے جو اس ملک کے نظام کو چلا رہے ہوتے ہیں، اور جب ضروری ہوتا ہے، ناگزیر ہو جاتا ہے، تو وہ کچھ ایسے اقدامات کرتے ہیں کہ جس سے ملک کی سالمیت جو ہے وہ اور جو قوم کی یکجہتی ہے اس کو یقینی بنایا جاتا ہے۔ لیکن جہاں پر ایک ایسی اسٹیبلشمنٹ جو لوگوں کو صرف غلام بنا کر رکھے اور ان کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرے، وہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ نے دیکھا کہ بلوچ سردار جو ہیں وہ بلوچ عوام اسی طرح سے غربت اور افلاس کا شکار ہیں جس طرح کے پاکستان کے دوسرے صوبوں کے لوگ، پنجاب کے لوگ غربت اور افلاس کا شکار ہیں، اس طرح خیبر پختونخوا میں ہے، اس طرح سندھ میں ہے۔ اربن رورل کا فرق ہر جگہ موجود ہے۔ یہ مسائل تو ہیں، اور ان مسائل کو سیاسی طریقے سے اور ایک بڑی خلوص کے ساتھ ان کی حل کے لیے کوشش کرنی چاہیے، نہ کہ ان کی آڑ میں اپنے جو مذموم مقاصد ہیں ان کی تکمیل کے لیے ایک اس طرح کے کام جو ہیں وہ شروع کر دیے جائیں جن سے ریاست کو نقصان پہنچے۔ تو اسٹیبلشمنٹ تو ہوتی ہے، اگر خدا نخواستہ آپ علیحدہ ریاست بنائیں گے۔ آپ نے بلوچستان اس میں بنگلہ دیش میں دیکھا کہ بنگلہ دیش میں جن لوگوں نے آزادی حاصل کی اس وقت کی بات تھی، لیکن آج اس وقت بھی وہی قوتیں اس علیحدگی کی تحریک کے پیچھے تھی جو آج ان کے پیچھے کھڑی ہیں۔ بہت بڑی جو طاقت تھی وہ انڈیا تھی جس نے بھرپور طریقے سے ان علیحدگی پسندوں کا ساتھ دیا، لیکن اس وقت کا پاکستان اور آج کا پاکستان جو ہے وہ مختلف ہے۔ آج کا پاکستان ایک نیوکلیر پاکستان ہے، اور آج ان کے جو علیحدگی پسندوں کے جو عزائم ہیں وہ کامیاب نہیں ہوں گے ان میں، لیکن ایک افراتفری اور ایک امن اور آشتی کے ماحول کو خراب کرنے والی بات اور ترقی کے جو راستے ہیں ان پر رکاوٹیں کھڑے کرنے کا جو عمل جاری ہے، یہ تو ضرور ایک ظاہر پریشان کن بات ہے جس کا سدباب اور جس کا تدارک جو ہے وہ ریاست کرے گی اور کر رہی ہے۔ تو ایک تو یہ بات ہوگی کہ اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کوئی بھی ایسی ریاست، کوئی بھی ایسی پولیٹیکل اینٹیٹی نہیں ہو سکتی جس کی کوئی اسٹیبلشمنٹ نہ ہو۔ اور پاکستان میں بھی اگر آپ دیکھیں تو پاکستان کے جو 4 دفعہ مارشل لا لگا، اور اس میں اگر آپ دیکھیں تو 2 جو ہمارے چیف مارشل آرٹ ایڈمنسٹریٹر تھے ان کا تعلق خیبر پختونخوا کے ساتھ تھا، وہ پٹھان تھے، اور 2 جو تھے
ایک کا تعلق جو تھا وہ انڈیا سے تھا اور دوسرے کا تعلق پنجاب سے تھا. ایک یعنی پنجابی چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر گزرے، باقی جو ہیں وہ اسی طرح بیوروکریسی میں آپ دیکھیں اس میں پختونخوا کے لوگ بھی شامل ہیں، اس میں سندھ کے لوگ بھی شامل ہیں، پنجاب کے بھی ہیں، بلوچستان کے بھی ہیں. خود بلوچستان کے یعنی دو جو آرمی چیف گزرے ہیں ان کا تعلق بلوچستان کے ساتھ تھا، اور جو بیوروکریسی ہے اور جو جوڈیشری ہے اس میں بھی بلوچستان کے لوگ شامل رہے ہیں. اور جو وہاں کی حکومتیں تھیں، صوبائی حکومتیں، پاکستان کے سینٹ میں بلوچستان کے ممبرز، پاکستان کی قومی اسمبلی میں بلوچستان کے ممبرز، ہر سطح پر یعنی جو اس میں شمولیت ہے، اگر کوئی اسٹیبلشمنٹ جو ہے جس کو آپ ڈیفائن کریں تو اس کے اندر تو سارے صوبوں کے لوگ شامل ہیں. اب پنجاب کا بدقسمتی یہ ہے کہ پنجاب کی آبادی زیادہ ہے، تو اس تناسب سے پھر اگر اس میں فوج میں اگر پنجاب کے لوگ زیادہ ہیں وہ ساتھ قربانیاں بھی تو دے رہے ہیں. اس وقت جو لوگ وہاں پر جن کی لاشیں جو ہیں پاکستان کے مختلف علاقوں میں آ رہی ہیں اس میں خیبر پختونخوا کے لوگ بھی شامل ہیں، اس میں پنجاب کی بہت بڑے اکثریت ہے جو اس وقت وہ اس دہشت گردوں کے ساتھ جنگ میں اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر رہے ہیں. تو یہ بات جو ہے اسٹیبلشمنٹ یعنی اینٹی اسٹیٹ کا جو مقصد ہے اسٹیٹ کو کمزور کرنے کا، اور اس کے لیے جو آڑ بنائی جا رہی ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ. اب یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونا بھی ایک فیشن بن چکا ہے، یعنی یہ وہ اس زمانے کی بات ہے. شروع سے پاکستان میں ہم دیکھتے ہیں کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ایک زمانہ تھا کہ پاکستان کا جو لیفٹ تھا شروع میں 50s اور 60s کے زمانے میں، کولڈ وار کا زمانہ تھا، اس وقت ان کو ففتھ کالمسٹ کہا جاتا تھا کہ یہ جو لوگ ہیں یہ اسٹیٹ کے خلاف کام کرتے ہیں، ان کو ففتھ کالمسٹ کہا جاتا تھا. لیکن اس وقت کا جو لیفٹ تھا وہ اس ففتھ کالمسٹ کا جو ان کو لقب دیا جاتا تھا یا الزام لگایا جاتا تھا اس کو پسند نہیں کرتے تھے. لیکن آج کل یہ فیشن بن چکا ہے. آج کل آپ دیکھیں تو آج کل کا جو لبرل لیفٹ ہے پاکستان میں ایک حقیقت پسندی کی بات کر رہا ہوں، کوئی بھی ہے لیفٹ ہے یا رائٹ ہے، ان سب کے لیے اس وقت اپنے ملک کے ساتھ، اپنے ملک کی سالمیت جو ہے اس کے لیے ملک کے ساتھ، اسٹیٹ کے ساتھ کھڑا ہونا جو ہے وہ ناگزیر ہے. اس میں کوئی اس طرح کسی قسم کی معذرت خانہ اور کسی قسم کی جو ایسے تحفظات ہیں ان کو ایک طرف رکھتے ہوئے ہمیں اپنے ملک کی سلامتی کے لیے کام کرنا پڑے گا. تو آج کل ایک فیشن بن چکا ہے اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونا، لیکن ان کے پاس کوئی جواز نہیں ہوتا، انہیں پتہ نہیں ہوتا. اب آپ بازار میں جائیں تو لوگ جو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کرتے ہیں، اگر آپ کسی سے پوچھیں کہ اسٹیبلشمنٹ کیا ہوتی ہے تو کوئی بھی میرا خیال ہے کہ جواب نہیں دے سکے گا، اس کو ڈیفائن نہیں کر سکے گا کہ اسٹیبلشمنٹ کیا ہوتی ہے. لیکن وہ خود جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ کی بات کر رہے تھے ان کو وہ اسٹیبلشمنٹس نظر نہیں آتی جن کا وہ فوری طور پر شکار ہوتے ہیں. تو اسی طرح یہی صورتحال بلوچستان میں بھی ہے کہ وہ جس اسٹیبلشمنٹ کا شکار ہیں اس طرف ان کی نظر نہیں جاتی. وہ سرداری نظام، یہ وہی سردار ہیں جو بلوچستان کی حکومتوں میں بھی شریک رہے. میں نے پہلے بھی پچھلے بھی لاگ میں بھی کہا تھا کہ وہاں سے کئی 3-4 وزیر اعظم بلوچستان کے لیے گئے، پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پر انہوں نے کام کیا اور اسی طرح. لیکن ان حقائق کو جو ہے نظر انداز کرنا یہ کسی طرح بھی مناسب نہیں ہے. اب میں نے کچھ دن پہلے یعنی یہ جو اختر مینگل کا دھرنا تھا اس سے پہلے ایک ان کی پریس کانفرنس سنی تھی، اور اس میں انہوں نے پریس کانفرنس تھی یا ایک تقریر تھی ان کی، اس میں انہوں نے بڑی عجیب بات کی کہ اب اختر مینگل وزیر اعلیٰ بھی رہ چکے ہیں، عطا اللہ مینگل خود وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں بلوچستان کے. تو وہ کہہ رہے تھے کہ یہ سبز پرچم میں اور پاکستان کے آئین میں لپٹی ہوئی آمریت ہے، یہ انہوں نے گلہ کیا. اور ایک اور جگہ پر ایک بلوچ سردار نے یہ بات کی کہ پنجاب میں کبھی کسی عورت کے سر پر دوپٹہ یا نہیں رکھا. تو یہ الزامات ایسے ہیں کہ ان کے جواب میں تو یہی کہا جا سکتا ہے کہ یہ سبز پرچم جو ہے یہ ان لوگوں کو نظر نہیں آئے گا جن لوگوں نے کیسری لبادے اوڑھ رکھے. جو کیسری لبادہ اوڑھ کے انسان ظاہر ہے وہ رنگ کور ہو جاتا ہے، اس کو سبز پرچم نظر نہیں آئے گا. اور اسی طرح گرین کارڈ دیکھ کر بھی نظریں خیرہ ہو جاتی ہیں اور ان کو بھی سبز پرچم نظر نہیں آتا. یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ آپ جس ملک کے اندر رہ رہے ہیں، جس ملک نے آپ کو
वक़ार दिया, एतबार दिया, इक़्तिदार दिया और आप वहाँ पर एक बड़ी शाहाना ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं, तो उस मुल्क पर आप ये इल्ज़ाम लगाएँ कि यहाँ पर आमरीत है। ठीक है, आमरीत होती है, मार्शल लॉ भी लगे हैं, उसके ख़िलाफ़ सियासी कारकुन जो हैं वो जद्दोजहद भी करते रहे हैं। जो हिस्सा है, वो जो हक़ है सबका, हम खुद अमरीत के ख़िलाफ़ हैं। हम अमरीत को कोई भी इंसान पसंद नहीं करता, लेकिन वो सारा सियासी अमल होता है। आप चीज़ों को आप अगर कोई तब्दीली लाना चाहते हैं तो एक सियासी अमल के ज़रिए तब्दीली लाएँ, बेहतरी के जो हैं वो हालात पैदा करें, उसमें अपना रोल प्ले करें। ना कि आप इल्ज़ाम तराशी करें और दूसरों को गाली देकर अपने वक़ार में इज़ाफ़ा करना जो है, ये इंसाफ़ नहीं है, ये बेइंसाफ़ी है। और वो भी दूसरों के इशारों पर, पाकिस्तान के दुश्मनों के इशारों पर ऐसी बातें करना, ये कम अज़ कम एक सियासतदान को ये ज़ेब नहीं देता। हाँ, अगर आपने उनके उस एजेंडे का हिस्सा बनना है तो आप खुल के बनें। उसका फिर रियासत जो है वो तरीका न कोई न कोई निकाल लेगी।